अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिस्टी तस्नीम। आज की हमारी रिएक्शन वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के टॉपिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ईमान और तौहीद की ताकत। वीडियो के साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। कमेंट में अपनी राय से आगाह कीजिए। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। Let's go. इज़ क़ाला इब्राहीम लिअबीह, और याद करो जब इब्राहीम ने अपने बाप से कहा, आज़र, जिसका नाम था आज़र। अब यहां पे वालिद की बजाय अबी का लफ्ज आया है, दोनों तरफ माना जा सकता है। यहां बाप से मुराद उनके हकीकी बाप वालिद भी हो सकते हैं और बाप से मुराद चचा भी हो सकता है। और अहले सुन्नत के यहाँ दोनों राय पाई जाती हैं। अहले तशय्यो तो स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करते हैं कि यहाँ बाप से मुराद उनके वालिद नहीं है बल्कि चचा है, क्योंकि उन्होंने चूंकि एक कॉन्सेप्ट बना लिया कि अंबिया कराम की जो नस्ल होती है हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी अलैहिस्सलाम तक, इनमें से किसी ने कभी कोई शिरक नहीं किया। अब चूंकि उन्होंने बुनियाद खड़ी कर ली तो अब हर वो बात जो उनके खिलाफ जा सकती है वो उसकी फिर तावील करते हैं। अहले सुन्नत में भी बरेलवियों का यही मौक़िफ़ है कि जी हजरत इब्राहीम के वालिद जो थे वो बुत परस्त नहीं थे, मुवाहिद थे। यहाँ अबी से मुराद चचा हैं, और कहते हैं कि कुरान हकीम में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप दादा में सिर्फ हज़रत इसहाक को जिक्र नहीं किया, हज़रत इस्माइल को भी किया। अगरचे हज़रत इस्माइल की आप औलाद से नहीं थे, हज़रत इसहाक की औलाद से थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इसहाक और इस्माइल। इसहाक के आगे बेटे थे याकूब और उनके आगे से बेटे थे यूसुफ। और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है वो चचा या ताया लगते थे रिश्ते में, लेकिन हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक भी अबी का लफ्ज हजरत यूसुफ ने इस्तेमाल किया, जनरल सब अपने आबा अजदाद का जिक्र करते हुए। और अल मुस्तदरक लिल हाकिम में एक रवायत मौजूद भी है, बाज़ मुहद्दिसीन उसकी सेहत पे कलाम करते हैं, बाज़ सही समझते हैं, जिसमें हजरत इब्राहीम के वालिद का नाम तारुख आया है। बास कहते हैं ये आज़र का ही लक़ब था, बेसिकली वो वालिद ही था, बस मुख्तलिफ बातें की जाती हैं। ये वो टेक्निकल बहस हैं चूंकि इसके साथ जुड़ी हुई हैं, अगरचे इसका इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम लोग इन्हीं बहसों में उलझे रहते हैं। मेरा ख्याल है मौलाना इसहाक साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की थी जो कलम तोड़ने वाली है। उन्होंने फरमाया कि अगर पैगंबर का अपना बेटा काफिर हो सकता है तो उसके बाप का काफिर होना कोई मसला नहीं है, क्योंकि जो उसका अपना बेटा है वो तो उसका अपना टुकड़ा है ना। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा काफिर था, कुरान में आया, तो वो तो हजरत नूह के जिस्म का हिस्सा था ना। अगर वो काफिर निकल आया तो नूह अलैहिस्सलाम का अगर बाप या हजरत इब्राहीम का बाप काफिर होता है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कोई इतनी बहस नहीं कि इसे बनाया जाए। तो चले हम मोहतात तर्जुमा कर लेते हैं, बाप ही रहने देते हैं, इसका तर्जुमा हम वालिद की बजाय बाप कर देते हैं, और ज़ाहिर है अबी का तर्जुमा बाप ही होगा। और याद करो जब इब्राहीम ने अपने बाप आज़र से कहा, अतत्तखिज़ु अस्नामन आलिहा, क्या तुम बुतों को खुदा बनाए बैठे हो? इन्नी अराका व कौमका फी दलालिम मुबीन, मैं तो देखता हूं कि तुम और तुम्हारी सारी कौम खुली गुमराही में। कितना मीठा मीठा अंदाज है। हमें लोग कहते थे जरा पॉजिटिवली बातें करें, स्टार्ट ही थे हो रहा है, अब्बा जी तुसी भी गुमराह, तुहाडी पूरी कौम गुमराह, तुहाडे सारे बुजुर्ग गुमराह, सारा कुछ भी जाए ना। वो तो सूरह अंबिया में जहां वो बुत तोड़ने का जिक्र है वहां तो वाज़े अल्फाज हैं, अंतुम व आबाउकुम फी दलालिम मुबीन, तुम भी, तुम्हारे सारे बुजुर्ग, तुम्हारे आबा अजदाद सब खुली गुमराही में थे। तो ज़ाहिर जब टेक्निकल डिस्कशन होगी तो वो इसी तरह बात होगी। वकज़ालिक नूरी इब्राहीम मलकूतस समावाति वल अर्द, और इसी तरीके से हमने इब्राहीम को आसमानों में और जमीन में अपनी बादशाही दिखाई थी। यानी ये फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिखाए, अपनी कुदरत की निशानियां दिखाई। हो सकता है कोई फिजिकल सैर भी करवाई हो, जिस तरीके से हमारे नबी अलैहिस्सलाम को मेराज करवाई गई। वलियकून मिनल मूक़िनीन, ताकि वो कामिल यकीन करने वालों में हो जाए।
हक्कुल यकीन के ऊपर। फलम्मा जन्न अलैहिल लैल, जब रात छा गई, रआ कौकबा, तो उन्होंने सितारे की तरफ देखा, एक सितारा जो यानी एक डोमिनेंट सितारा था उसकी तरफ देखा। क़ाला हाज़ा रब्बी, तो बोले ये है मेरा रब। अब ये तो है लफ्जी तर्जुमा, लेकिन अगर मैं इसी तर्जुमे को इन्हीं अल्फाज के साथ सिर्फ अंदाज बदल दो, ये है मेरा रब, तो इसका मतलब क्या होगा? ये सवालिया अंदाज कि तुम लोग इसको रब बनाए हुए हो। तो बेसिकली ये इन मानों में है। लिहाजा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई शिरक नहीं किया, बल्कि सवालिया अंदाज में उन्होंने कहा अच्छा इसको मेरा रब बता रहे हो। तो वही जुमला जब थोड़ा अंदाज बदल जाएगा तो आपको बात समझ आएगी। ये जो मैंने तर्जुमा किया ना कि हाज़ा रब्बी, ये है मेरा रब, इसको जो मैंने इस अंदाज में कहा ये है मेरा रब, यानी सवालिया अंदाज में, इसकी सपोर्ट में बिल्कुल एंड पे जाके आयत आएंगी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस अंदाज को अल्लाह ने अपनी तरफ मंसूब किया कि ये तरीका हमने सिखाया था इब्राहीम को अपनी कौम के ऊपर दावत हक पेश करने के लिए। लेकिन जुल्म की इंतहा है। मैंने जब चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाक़े को हाईलाइट किया तो एक बेलवी आलम दीन ने अपने बाबों का दिफा करने के लिए कुरान से ना ये पेश किया। उन्होंने कहा देखें कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी तो यानी अपने नाम का कलमा पढ़वाया, यानी ये पढ़ाया को नाम का कलमा पढ़वाया, उन्होंने तो सितारे को खुदा कह दिया था। तो अगर मोइनुद्दीन चिश्ती ने अपने नाम का कलमा पढ़ा लिया तो इसमें कौन सा था? ये समझाने के लिए था। देखो कितने काम इन्हां दा दिमाग पहुंचता जे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन चो ए माशाअल्लाह बाबियां नूं पुकारने दे मोती कट लेंदे जे, सड़े होए मोती ते ना होए, तरक्कियां मेंगणियां बाबियां नूं पुकारने दियां, और इधर उनका दिमाग चला गया। तो फिर मैंने उसको भी जवाब दिया था कि आगे भी तो पढ़ क्या लिखा हुआ है। ये सवालिया अंदाज था, ये उनका अकीदा नहीं था। और तेरे बाबे ने तो अपना कलमा पढ़ाया और उसके बाद कहा मैंने ये आजमाइश की है कि तू मेरे पीछे आंखें बंद करके चलेगा या नहीं। तो आजमाइश के लिए भी कोई कलमा पढ़ाए। लोगों को तो ये बताते फिर रहे हैं कि जो लोग जर्मनी का वीजा लेने के लिए अपने आप को कादियानी कागजों में लिखवाते हैं, चाहे दिल में मोमिन भी हो, वो काफिर होंगे। तो तुहाडे बाबा जी अगर जड़ा है वो कलमा पढ़ा लेन, वो किस तरह मुसलमान रह जाएंगे? और सिर्फ उनका रुजू कर लेना काफी नहीं होगा जब तक कि वो ये नहीं कहेंगे कि मैंने कुफर किया था, मैं कुफर से तौबा करके कलमा पढ़ के मुसलमान होता हूं, मेरी बैत टूट गई, मैं भी पहले बैत होऊंगा फिर तुम्हें बैत करूंगा। ये पूरी इक्वेशन होगी। क़ाला हाज़ा रब्बी, कहा यह है मेरा रब। फलम्मा अफला, जब वो डूब गया सितारा, जाहिर है जब सुबह होनी थी सितारे ने तो डूब ही जाना था। अल्लाह अकबर। क़ाला ला उहिब्बुल आफिलीन, तो उन्होंने कहा मैं तो डूब जाने वाले को पसंद नहीं करता। जवाल आ गया ना, मेरा खुदा अगर ही होता तो उस पर जवाल ना आता। फलम्मा राल कमरा बाज़िगा, जब उन्होंने चांद को चमकते हुए देखा, काला हाज़ा रब्बी, कहा ये है मेरा रब। फलम्मा अफला, जब वो भी डूब गया, काला ला इल्लम यहदीनी रब्बी लअकूनन्न मिनल कौमिद दॉल्लीन, तो उन्होंने कहा कि ऐ मेरे रब, अगर तूने मुझे हदायत ना दी तो मैं जरूर गुमराह कौम में शामिल हो जाऊंगा। तो इसका मतलब है कि उनका ये यकीन था कि मेरे रब ये नहीं कोई और है, मुझे अगर तूने रास्ता ना दिखाया तो मैं भी गुमराह कौम में शामिल हो जाऊंगा। तो मुझे तो रास्ता तूने दिखाया, मेरी कौम को भी रास्ता दिखा। फलम्मा रअश-शम्स बाज़िगा, जब उन्होंने सूरज को चमकते हुए देखा, काला हाज़ा रब्बी, तो कहा यह है मेरा रब। हाज़ा अकबर, ये तो सबसे बड़ा है। ज़ाहिर है सितारों और चांद के मुकाबले में तो सूरज बड़ा है, ज्यादा रोशन भी है। फलम्मा अफलत, जब वो भी डूब गया, काला या कौमी इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून, तो ऐ मेरी कौम मैं बेजार हूं उन तमाम चीजों से जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हो। यानी अगर तुम में से कोई सितारों की इबादत करता था तो मैं उससे बेजार हूं, अगर कोई चांद को खुदा मानता था मैं उससे बेजार हूं, अगर सूरज के बारे में किसी का अकीदा था तो मैं उससे बेजार हूं।
انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، میں نے تو اپنا رخ پھیر لیا ہے، اپنا چہرہ اس ہستی کی طرف جو آسمانوں کا بنانے والا ہے اور زمین کا، حنیفہ، سب کو چھوڑ کر یکسو ہو کر ایک اس اللہ کی طرف میں ہو گیا، وما انا من المشرکین، اور میں تو مشرک لوگوں میں شامل نہیں ہوں۔ یہ وہ دعا ہے جو صحیح مسلم میں آئی ہے، نبی علیہ السلام اسے دعائے استفتاح کے طور پر بھی پڑھا کرتے تھے، یعنی سورہ فاتحہ سے پہلے جو ہم دعائیں پڑھتے ہیں اس دعا کے طور پر یہ والی دعا بھی۔ وحاجہ قومہ، تو ابراہیم کی قوم ان سے جھگڑنے لگی۔ ظاہر ہے جی توحید کدھر ہضم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جبکہ آپ کے بزرگوں کے عقائد اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں، آباء و اجداد، کلچر، سب کچھ۔ قال اتحاجونی فی اللہ، تو ابراہیم نے کہا کیا تم مجھ سے اللہ کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہو، وقد ہدان، جبکہ اس نے مجھے تو ہدایت دی ہوئی ہے، مجھے تو پتا چل گیا ہے کہ اللہ حق ہے، اللہ ہی معبود ہے، یہ ڈوب جانے والی چیزیں ان کی بنیاد پہ تم مجھ سے جھگڑا کر رہے ہو خدا کی توحید کے معاملے میں۔ ولا اخاف ما تشرکون بی، تو میں تو کوئی خوف نہیں کھاتا ان ہستیوں کے بارے میں جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا رہے ہو۔ الا ان یشاء ربی شیئا، ہاں اگر میرا رب بھی مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہے وہ الگ بات، باقی مجھے کوئی یہ نہ کہے کہ فلاں کی مار پڑ گئی، اس کے اوپر فلاں کی مار پڑ گئی، مجھے کسی کا کوئی خوف نہیں ہے۔ وسع ربی کل شیء علما، میرے رب نے ہر چیز کو اپنے علم سے گھیرا ہوا ہے۔ افلا تتذکرون، تو کیا تم نصیحت قبول نہیں کرو گے؟ اب بڑے مزے کی بات آ رہی ہے اسی کانٹیکسٹ میں۔ وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ، اور کیسے ڈروں میں ان ہستیوں سے جن کو تم نے اللہ کے مقابلے پہ ٹھہرا لیا ہے شریک۔ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ، حالانکہ تم تو ڈر نہیں رہے ہو شرک کرتے ہوئے اللہ کے ساتھ اور ہستیوں کے بارے میں، مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان ہستیوں کے بارے میں کوئی سند نازل نہیں کی، یعنی تم حقیقی خدا سے نہیں ڈر رہے اور شرک کر رہے ہو، میں تمہارے جھوٹے خداؤں سے کیوں ڈروں؟ کتنی مزے کی بات ہے، اسی کو تو ہم نے عرض کیا ہے، معبود شاہی کوئی نہیں بھائی۔ جب آپ ہمارے اللہ سے نہ ڈریں، ہمارے اللہ کو آپ حاجت روا اور مشکل کشا کے طور پر نہ مانے، تو آپ کے بابوں سے ہم کیوں ڈریں؟ اب کوئی سوچ رہا ہوگا کہ نہیں اللہ کو تو وہ بھی مانتے ہیں، سر اللہ کو مانتے ہوتے تو یہ کہتے کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے روح کھولی اور اللہ نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے عبد القادر پہ گیا، سنیا نا بابے دا عبد القادر پہ گیا، نہیں کوئی پلوان لڑنے سے آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا پیچھے ہٹ جاؤ بھائی، ان سے بڑا پلوان آ گیا۔ جب آپ خدا کے مقابلے پہ ان ہستیوں کو ذکر کریں گے تو ہم اسی طریقے سے اس کا ذکر کریں گے نا جو آپ نے ٹھہرا دیا ہے، بغیر اس چیز کو ڈسکس کیے کہ انہوں نے یہ کیا تھا یا نہیں۔ یہ بات اب ثانوی ہے، اس وقت تو توحید کا مسئلہ ڈسکس ہو رہا ہے، جس جس ہستی کو لائیں گے ہم اس ہستی کو ڈسکس کریں گے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے کہ جب تم جھوٹے خداؤں کے ماننے والے سچے خدا سے نہیں ڈر رہے تو میں سچے خدا کا ماننے والا جھوٹے خداؤں سے کیوں ڈروں؟ کیوں ان کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھوں کہ وہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ، تم ہی بتاؤ دونوں فریقوں میں سے کون زیادہ امن اور سلامتی کا حقدار ہے۔ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر تم واقعی کوئی چیز جانتے ہو تو بتاؤ، اکیلے خدا کا ماننے والا وہ زیادہ نہ ڈر ہونا چاہیے اس حوالے سے کہ آخرت میں اسے امن ملے گا، یا ان جھوٹے خداؤں کے ماننے والوں میں اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے؟ سر آپ کو کانفیڈنس لیول کا پتہ چل گیا؟ اکثر لوگ کہتے ہیں جی انجینئر صاحب اتنے اعتماد کے ساتھ بات کرتے ہیں یہی سچ ہے اور سارے جھوٹے ہیں۔ بھائی میں اپنے آپ کو تو سچا کہہ ہی نہیں رہا ہوں، میں تو کہہ رہا ہوں قرآن میں جو لکھا ہوا ہے وہ سچ ہے اور آپ کے بزرگوں نے جو تعلیمات دی وہ جھوٹی ہیں۔
آپ کے بزرگوں کا مقابلہ میرے ساتھ نہیں ہے بلکہ ان کتابوں کے ساتھ ہے جن کتابوں کو آپ اور آپ کے بزرگ بھی صرف ماننے کی حد تک مانتے تھے، عمل کریں یا نہ کریں مانتے تو تھے نا۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، وہ لوگ جو ایمان لائے اور پھر ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں شرک کو شامل نہیں کیا۔ یہاں ظلم بمعنی شرک ہے، ویسے تو ظلم ہوتا ہے گناہ، لغوی ترجمہ ہے کسی چیز کو اس کے اپنے اصلی مقام سے نکال کے کسی اور جگہ پہ رکھنا۔ اللہ کو مخلوق کے لیول پہ لے آنا یہ بھی ظلم ہے، مخلوق کو اللہ کے لیول پہ لے جانا یہ بھی ظلم ہے، دونوں شرک ہے۔ اولئک لہم الامن وہم مہتدون، ایسے لوگ ہوں گے امن میں اور ہدایت یافتہ۔ یہ جو سورہ الانعام کی آیت نمبر 82 ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں شرک کی آمیزش نہ کی تو قیامت کے دن صرف انہی لوگوں کو امن ملے گا۔ اس کانٹیکسٹ میں بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، جب یہ آیت نازل ہوئی تو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے کہ کوئی ایسا شخص بھی ہوگا جو ایمان لانے کے بعد گناہ نہ کرے، کیونکہ ظلم تو گناہ کے معنوں میں آتا ہے جنرل، ربنا ظلمنا انفسنا۔ تو نبی علیہ السلام سے جب پوچھا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہاں ظلم سے مراد ہر گناہ نہیں ہے، کیونکہ گناہ تو انسان سے ہو ہی جاتا ہے، یہاں ظلم سے مراد ہے شرک۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے وہ آیت تلاوت کی سورہ لقمان کی آیت نمبر 13، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو آپ نے فرمایا یہاں پر ظلم سے مراد ہے شرک، کہ جو لوگ ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد انہوں نے کوئی گناہ نہ کیا، اور گناہ سے مراد بڑا گناہ یعنی شرک، تو انہیں امن قیامت کے دن مل جائے گا اور وہ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ یہ آیت بھی اس چیز کا ثبوت ہے کہ کوئی شخص مومن ہوتے ہوئے بھی مشرک ہو سکتا ہے۔ یہ جو آپ کو بریلوی اور اہل تشیع کہانیاں کراتے ہیں نا کہ جی یہ کیا بات کرتے ہیں جی کلمہ گو مشرک، کلمہ گو مشرک، جی کلمہ گو کیسے مشرک ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، قرآن میں لکھا ہوا ہے، جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ شرک کی آمیزش نہ کی۔ وہ پھر ایمان کیوں لے کے آئے تھے؟ ایمان لانے کے ساتھ شرک کو شامل نہیں کیا، یعنی جب ایمان لے کر آئے تو پھر صرف اللہ ہی کے ساتھ وہ عقیدے وابستہ کیے، کسی اور ہستی کو لا کے شامل نہیں کیا، تو وہ ہدایت پہ ہوں گے۔ تو یہ قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے شرک ختم نہیں ہوا۔ اگر شرک ختم ہو چکا ہوتا تو قرآن میں یہ بات تو نہ ہوتی۔ لہٰذا میں نے جب وہ ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی نا، مجھے اپنے بعد تم سے شرک کا خوف نہیں، تو اس میں نے یہ آیت بھی کوٹ کی تھی، اور جو ریسرچ پیپر ہے دعا صرف اللہ ہی سے، اس میں اس ٹاپک کو ڈسکس کیا ہے کہ شرک ختم نہیں ہوا، اس میں بھی یہ آیت کوٹ کی، اور اس کے کانٹیکسٹ میں بخاری اور مسلم کی حدیث کوٹ کی کہ ایمان لانے کے بعد بھی کوئی شرک کی آمیزش کر سکتا ہے۔ اور خود نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ یہاں ایمان لانے کے بعد عام گناہ کرنا مراد نہیں ہے، ایمان لانے کے بعد شرک بھی مراد ہے۔ سورہ یوسف میں بھی آیا کہ اکثر لوگ اللہ پر ایمان اس حال میں لا رہے ہیں کہ وہ ساتھ شرک بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ ایون مشرکین عرب اللہ کو تو مانتے تھے لیکن ساتھ شرک بھی کرتے تھے۔ قرآن میں کئی جگہ آیا کہ ان سے پوچھو زمین و آسمان کس نے بنائے، وہ کہیں گے اللہ نے۔ سورۃ المومنون میں تو تفصیل کے ساتھ ایک ایک چیز پوچھی گئی، تو پھر اینڈ پہ اللہ نے کہا کہ جب تم مانتے ہو کہ سب کچھ اللہ نے بنایا تو پھر اللہ کے ساتھ اور ہستیوں کو شریک کیوں ٹھہرا رہے ہو؟ تو اللہ کو وہ مانتے تھے، لیکن بتوں کو وہ کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ چھوٹے آلہہ ہیں، ان کے ذمے اللہ نے کام کیے ہوئے ہیں، جس کی بگڑی ہوئی شکل مسلمانوں کے ہاں بھی موجود ہے۔ اگرچہ ایک فرق ہے کہ مسلمان آلہہ کہہ کے نہیں ان بزرگوں کو مانتے، اللہ کا بندہ کہہ کے مانتے ہیں، لیکن عقیدے صرف وہ سارے کے سارے وہی والے ہیں کہ دنیا کا نظام بزرگ چلا رہے ہیں، اللہ نے ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں۔ جب ہم کہتے ہیں یہ اللہ کے کام ہے، وہ کہتے ہیں نہیں ہم بندے مان رہے ہیں۔ تو صرف بندہ مان لینا تو کافی نہیں ہے، ان چیزوں کی بھی نفی کرنی ہوگی۔ تو یہ آیت اس بات کا ثبوت ہے کہ شرک ختم نہیں ہوا، ایمان لانے کے بعد بھی کوئی کلمہ گو مشرک ہو سکتا ہے۔ باقی جس کو تفصیل چاہیے تو وہ میری تفصیلی ویڈیو ہے، مجھے اپنے بعد تم سے شرک کا خوف نہیں، بخاری مسلم کی حدیث، اس کی تفصیل میں نے ساری احادیث بیان کی تھی اور کئی ایک مثالیں دی تھی، اس آیت کو بھی ڈسکس کیا تھا۔
اب وہ آیت آ گئی ہے جو میں نے کہا تھا کہ یہ ثبوت ہے کہ حضرت ابراہیم کا یہ انداز سوالیہ تھا. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ، یہ وہ حجت کرنے کا طریقہ تھا، دلیل پیش کرنے کا طریقہ تھا جو ہم نے عطا کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم کے اوپر. یعنی یہ سوالیہ انداز میں پوچھنا کہ جی یہ تو ڈوبنے والوں کو ہم نہیں مانتے، سورج ڈوب گیا تو یہ خدا نہیں ہو سکتا، چاند کی روشنی بھی ختم ہوگی صبح کے وقت یہ خدا نہیں ہو سکتا، ستارے بھی ڈوب گئے دن کے وقت یہ خدا نہیں ہو سکتے. تو یہ جو ہر ایک کے ساتھ کہ یہ ہے میرا رب، تو وہ ترجمہ ہم نے اس لیے کیا تھا اس آیت کی وجہ سے کہ یہ سوالیہ انداز تھا سمجھانے کے لیے، ان کے دماغ کھولنے کے لیے. نرفع درجات من نشاء، ہم بلند کر دیتے ہیں جس کے لیے چاہتے ہیں اس کے درجے. ان ربک حکیم علیم، بے شک تمہارا رب حکمت والا ہے اور علم والا ہے. جی ماشاء اللہ، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کومنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ کر سن کر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مزید ہماری ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اوکے، اللہ حافظ.